इल्म नजूम या न्यूमरोलॉजी हमें पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान बढ़ने वाली टेंशन्स के बारे में क्या बताते हैं? क्या इसका मतलब सिर्फ एक जंग है या ये वाकई ही ईवल वर्सेस अच्छाई की जंग है? स्पिरिचुअली इसका क्या मतलब है? ऐसा क्यों हो रहा है? आप अपने आप को किस तरह बचा सकते हैं? ये सब जानने के लिए लेट्स स्टार्ट द वीडियो। 2025 का जो साल है ये एक आम साल नहीं है, ये एक तारीखी साल है जिसको हिस्ट्री में याद रखा जाएगा। और इस साल की अगर हम न्यूमरोलॉजी देखते हैं 2025, हमें पता चलता है कि इस साल में बहुत सारे चेंजेस, एंडिंग्स और वॉर्स के लाइकलीहुड हैं, लड़ाई झगड़े। इस साल अगर कोई इंसान सक्सेसफुल होना चाहता है तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो ओल्ड चीज़ें जो उसको सर्व नहीं करती उनको छोड़ दे, और जहाँ लड़ाई झगड़ा हो रहा है वहाँ खामोशी इख्तियार करें। लेकिन खैर, अब पाकिस्तान इंडिया की बात करते हैं। पाकिस्तान इंडिया के लिए इस साल जो एनर्जी है वो अगेंस्ट एनर्जी है या ऑपोजिट एनर्जी है। दैट मीन्स के दोनों कंट्रीज़ को दैट मीन्स के दोनों कंट्रीज़ को किसी न किसी कैपेसिटी में नुकसान पहुंच सकता है। वो सोशली है, फाइनेंशियली तो हो ही होगा, और भी बहुत सारे एस्पेक्ट हैं। लेकिन ये जो लड़ाई हो रही है, ये लड़ाई सिर्फ एक या जो कशीदगी सूरत हाल इख्तियार कर रही है, ये सिर्फ एक, आप कह लें कि ये नहीं है कि मुसलमानों के अगेंस्ट हिंदुओं की लड़ाई है। बेसिकली एक बहुत बड़े लेवल पे ईवल प्लान किया जा रहा है ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट, ताकि इंसानियत को कमज़ोर किया जाए। और 2033 में एंटी क्राइस्ट या दजाल, अकॉर्डिंग टू न्यूमरोलॉजी, उसका ज़हूर होने वाला है। खैर, ये तो हमें जो भी न्यूमरोलॉजी की बेसिकली अभी तक चीज़ें मौजूद हैं उससे हमें पता चलता है। लेकिन इनका एजेंडा ये है बेसिकली कि 2030 तक इंसानियत, क्योंकि हम तमाम इंसान जो हैं हम एक बॉडी की तरह हैं। हमारा एक पार्ट भी अगर कटता है तो पूरी बॉडी वीक होती है। हम शायद अभी इस वक्त ये बात को नहीं समझ सकते, या बहुत से लोगों को इस बात की समझ नहीं आएगी, लेकिन हम सब कनेक्टेड हैं आपस में। और जितना ये इंसानियत को वीक करेंगे, इंसानों के अंदर ही असल में अच्छाई है। जितनी इंसानियत कमज़ोर होगी उतना ज़्यादा आसान होगा ईवल को हमारे पे अटैक करना। इसकी एग्ज़ाम्पल ऐसे है कि जब किसी ने किसी पे हमला करना होता है तो अगर कोई ख़ानदान के लोग आपस में इकट्ठे रहते होंगे तो उस ख़ानदान के लोगों को टारगेट करना मुश्किल है। जबकि इसकी निस्बत जो लोग तोड़ तोड़ के, जैसे डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी है, वो करके बहुत आसानी से कुछ भी हासिल किया जा सकता है। तो बेसिकली ये बहुत बड़ा एक ईवल बड़े लेवल पे प्लानिंग है, और जिसकी आपको ये तमाम चीज़ें इस तरह से नज़र आ रही हैं। अब आप इसमें किस तरह से सेफ हो सकते हैं? बेसिकली देखें, इस बात को अंडरस्टैंड करें कि हम आपस में, कोई हिंदू, कोई मुसलमान, कोई पाकिस्तानी, कोई इंडियन कुछ नहीं है। हम सबसे पहले इंसान है, बाद में तमाम ये चीज़ें आती हैं। और एट द एंड ऑफ द डे पाकिस्तान में भी बहुत से हिंदू हैं, इंडिया में बहुत से मुसलमान हैं। आपको नहीं पता कि आप में से कोई भी जब गोली चलाएगा तो वहाँ का मुसलमान मर रहा है या हिंदू। और जब भी आप किसी इंसान को, फॉर एग्जांपल किसी की आप इमोशंस को ही जब आप तकलीफ देते हैं तब इतना कारमा होता है, और किसी को मार डालने का जो कारमा है वो बहुत बुरा होता है। ऐसी जो फैमिलीज हैं जिसमें किसी ने मर्डर्स किए होते हैं या इस तरह की चीज़ें की होती हैं, तो उनकी फैमिलीज़ में ख़ुदकुशियाँ और इस तरह की चीज़ें आम होती हैं। तो अंडरस्टैंड करें इस बात को। कौमियत, नेशनलिज़म, जो लोग आपके, जो कोई भी हैं जो आपको लड़वाना चाहते हैं, वो कभी भी खुद जाके गोली नहीं खाएंगे। ये लीडर्स, ये सियासतदान सिर्फ बैठ के फ़ैसले करते हैं, और आप लोग प्यादों की तरह आगे जाके अपनी गर्दन कटवाते हैं या ये वो। मैं समझ सकती हूँ कि आप एम्प्लॉयड होंगे किसी ऐसी पोजीशन पे जहाँ आपके लिए ज़रूरी है कि आपने जाके लड़ना है। लेकिन इस बात को याद रखिएगा कि एट द एंड ऑफ द डे आपके हाथ में आपकी बंदूक है या जो कुछ भी है, आपकी चॉइस है। आप इससे किसी को मारते हैं या किसी को ज़िंदा रहने देते हैं। तो अगर हम तमाम लोग मिलके, अगर तमाम लोग भी नहीं, एक इंसान भी अगर अपने दिल में इस चीज़ को समझ लेता है और इस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर लेता है अपनी ज़िंदगी में, तो उसी से ये चीज़ वाइब्रेट करके बेसिकली और लोगों तक पहुंचेगी। तो बेसिकली ये फ्रीक्वेंसी होती है।
اگر آپ کی فیملی میں کوئی ہے جو آرمی میں ہے، ڈیفینس میں ہے، یا آپ کسی کو جانتے ہیں، یا آپ کا ایسے گروپس میں لینا دینا ہے، میں ہرگز نیشنلزم یا اپنے ملک کے دفاع کے اس کی بات نہیں کر رہی. میں صرف یہ بات کر رہی ہوں کہ دونوں سائڈ سے دیکھیں، پیار دیا جائے تو پیار واپس آتا ہے. دلوں میں اگر ہم ایکشن سے کچھ اگر نہیں بھی کر پا رہے تو کم سے کم ہمارے دلوں میں، دماغوں میں بھی اگر ہم پیار سوچیں گے تو وہ چیز مینیفیسٹ ہونے لگتی ہے. سو پلیز اگر آپ کا کوئی اس طرح سے فیملی میں ہے، ان تک یہ ویڈیو پہنچائیں، ان کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کریں، کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جس کے گھر کا انسان جاتا ہے اس کو پتہ ہے کہ یہ لاس کتنا بڑا ہے، اور یہ لاس مستقل ہے، یہ لاس ختم ہونے والا نہیں ہے. نیشنلزم، یہ کنٹروورشل اسٹیٹمنٹ ہو جائے گی، لیکن سچ یہی ہے کہ نیشنلزم کچھ بھی نہیں ہے، صرف قوموں کو آپس میں ڈیوائڈ کیا ہوا ہے. اور ایک بہت بڑے لیول پہ ایول لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ایلیٹ لوگ ہیں جو ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی سے کام کرتے ہیں. ہو سکتا ہے مجھے اس ویڈیو پہ لیکن چلیں، اب سو ہے تو ہے. کوئی ایک انسان بھی اگر اس ویڈیو سے کچھ سمجھ جائے اور ایگریشن کی طرف نہ آئے، دل میں اگر اور کچھ نہیں تو دل میں نفرت نہ محسوس کرے، تو یہ بہت بڑی سکسیس ہے. آپ کو پتہ ہے آج سے تھوڑا عرصہ پہلے یو ایس اے میں ان لوگوں نے آرٹیفیشلی اسٹارم کریٹ کیا تھا، مجھے اس کا نام بھول گیا، اور وہ اتنا سویئر اسٹارم تھا کہ میں بیان نہیں کر سکتی آپ کو. اور یو ایس اے کے لوگ ہرٹ ہو رہے تھے، لیکن بلیو می یہاں یو کے میں بیٹھے مجھ سمیت بہت سے لوگ، ہم لوگ اسٹریس فیل کر رہے تھے، ایون مائی سیلف. اور اس وقت ہم نے انٹرنیٹ پہ ایک ریزولوشن سی چلائی تھی جس میں ہم تمام جتنے بھی ہیلرز تھے، اس کا جو امیج تھا، ان لوگوں کے پاس جدید ترین ٹیکنالوجی تھی، اور اس میں انہوں نے پریڈکشن دی ہوئی تھی کہ یہ اس کا ریڈ ایریا یہاں پہ سب سے زیادہ ہے. تو ہم تمام لوگوں نے آن لائن ٹک ٹاک پہ ایک ریولوشن چلائی تھی، اسپریچول ہیلرز نے، لائٹ ورکرز نے، کہ ہم تمام لوگ روز اپنی انرجی کو یوز کر کے اس چیز کو ڈیزالو کریں گے. اور آپ کیا میری بات کا یقین کریں گے؟ میرے پروفائل پہ ٹک ٹاک پہ یہ ویڈیوز پڑی ہوں گی، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس چیز کا اثر ہوا تھا. دنیا کی سوفسٹیکیٹڈ ترین ٹیکنالوجی کو انہوں نے یوز کر لیا، سب زور لگا لیا، لیکن ہم تمام انسان، ہم تمام لوگوں کو انکلوڈنگ می، مجھے تکلیف ہو رہی تھی، آئی واز کرائنگ ہیئر. اور ہم تمام لوگوں نے صرف مل کے اپنا ذہن، اپنا انٹینشن، اپنا دل اس چیز پہ لگایا اور ڈیلی اس چیز کو ڈیزالو کیا. تو کہاں گیا ان کا اسٹارم؟ تو انسان کے اندر، انسانیت کے اندر بہت زیادہ طاقت ہے. ایول ویک ہے. ایول اگر طاقت لیتا ہے تو وہ انسانوں سے ہی طاقت کھینچتا ہے. طاقت کھینچنے کا جو ایک بڑا طریقہ ہے، سب سے پہلے انسانوں کو آپس میں ڈیوائڈ کر دینا، گھروں میں جھگڑے کروانا، میاں بیوی میں فساد کروا دینا، گھر میں فیملی کا انسٹیٹیوشن توڑوا دینا کہ بچے بکھر جائیں، ماں باپ ادھر ادھر. تو اس طرح سے ایول جو ہے ہمیں اٹیک کرتا ہے. یہ ایول کے اٹیک کرنے کی صورتیں ہیں. وار ایول کا ہتھیار ہے. ہم میں سے کوئی بھی انسان ہمارے کور میں، ایکسیپٹ سم پیپل، ہم لوگ بائی نیچر کسی کو خام خام مارنا نہیں چاہتے، کسی کو قتل نہیں کرنا چاہتے، کسی کو ہرٹ نہیں کرنا چاہتے. تو یہ ایک چھوٹی سی امن کی اپیل ہے، پیار کی اپیل ہے. بارڈر کے اکراس، چاہے آپ پاکستان میں ہیں، انڈیا میں ہیں، کہیں بھی ہیں، اگر آپ اور کچھ نہیں کر سکتے، کسی ملٹری والے پرسن کو یہ میسیجز سنائیں، اس کو سمجھانے کی کوشش کریں. یہ بھی نہیں کر سکتے تو اپنے دل سے ایک پریئر کریں، یا انرجی آپ اس چیز پہ کریں کہ یہ ساری تمام جو نیگیٹیوٹی ہے یا بری سچویشن ہو رہی ہے یہ ڈیزالو ہو جائے. اینڈ آئی ہوپ کریٹر ہم سب کو سیف رکھے، خوش رکھے، اور ایسا کچھ بھی نہ ہو. اینڈ یاد رکھیے گا، کوئی بھی چیز ہم تمام انسانوں کی ول کے بغیر نہیں ہو سکتی. آپ تمام لوگوں کو میں ایڈوائز کروں گی کہ وار کی نیوز سے، ایسی چیزوں سے دور رہیں، کیونکہ اس سے یہ لوگ ہماری انرجی کو بھی بیسکلی یوز کر کے ہمارے اوپر یہ چیزیں انفلکٹ کرتے ہیں. تو تمام اس طرح کی تمام چیزوں سے دور رہیں، پازیٹیو سوچیں، اور پازیٹیو انرجی اس تمام چیزوں کی طرف، لو اور اس طرح کی فیلنگس کو پروجیکٹ کریں. تو یا ہوپ فلی دیر ول بی ویل. اس طرح کے اور بھی میسیجز میں فیوچر میں شیئر کرتی رہوں گی. اگر آپ کو پسند آیا ہے تو پلیز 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 سبسکرائب ٹو مائی چینل، شیئر، بیل آئیکن پریس کریں. مجھے 500K تک پہنچنا ہے 28 مئی تک، اور آپ لوگوں نے میری ہیلپ کرنی ہے.
یہ آواز سچ کی آواز ہے، یہ آواز انسانیت اور دل سے نکلی ہوئی آواز ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر۔